welcome to one and all of you. My present one Ghazal. This is the most recent Ghazal I have written and composed. غزل سے پہلے چند شعر آپ کو نظر کرنے والا ٹھیک تھا یا خراب جیسا تھا کیا زمانہ خراب جیسا تھا اس کے ہاتھوں وہ تو خود ہی گلاب جیسا گھنک لگتی ہے آپس میں یہ سب جان لیتی ہیں میرے قدموں کی آہٹ سے بوتلیں پہچان لیتی ہیں لوگ پیتے ہیں تو یہ شوق بڑا ہوتا ہے لوگ پیتے ہیں تو یہ شوق بڑا ہوتا ہے میں نے